السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ کراچی آیا ہوں میں اور آج ہم قید اعظم ٹرک اسٹینڈ ہاؤس پہ روڈ کراچی پر جا رہے ہیں جہاں سے پورے پاکستان کا کاروبار چل رہا ہے. آج بھائی کے ساتھ ہم جا رہے ہیں تو چلیے آج آپ کو قید اعظم ٹرک اسٹینڈ ٹرک اڈا کراچی دکھا دیتے ہیں. کافی بری حالت ہوتی تھی. اڈے کے ٹوٹل 6 گیٹ ہیں تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا ایریا کور کیا ہوا ہے. امپورٹ، ایکسپورٹ، اندرون پاکستان، شفٹنگ اور میڈیسن. کافی مند ہے کاروبار میں، یعنی ٹرانسپورٹر کے مطابق مہنگائی زیادہ ہے اور کام صحیح نہیں ہے تو اس وجہ سے ڈیزل بھی مہنگا ہے تو ٹرانسپورٹر نے اپنی گاڑیاں کھڑی کی ہوئی ہیں. ڈیزل اور ٹائر 1 لاکھ روپے کی جوڑی ہو گئی ہے. ٹائر کافی مہنگے ہو چکے ہیں، 1 لاکھ روپے کی جوڑی ہے دو ٹائر. دوستوں اس سے مہنگے بھی ہیں، اس سے سستے نہیں ہیں. یہ جی گاڑیوں کا گیرج ہے جہاں پہ گاڑی جب اپنا ایک چکر مکمل کر کے آتی ہے تو آئل چینج کرواتی ہے اور چھوٹے موٹے جو مسائل ہوتے ہیں گاڑی کے، ٹائر وغیرہ اور کوئی نٹ بولٹ وغیرہ جو خراب ہو جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، لوز ہوتے ہیں، ان کو ٹائٹ کیا جاتا ہے، جو مسئلے ہوتے ہیں ان کو سالو کیا جاتا ہے. سیوریج کا کوئی خاص انتظام نہیں ہے اس لیے اگر بارش ہو جائے تو اس کے بعد یہاں پر چلنا بھی محال ہو جاتا ہے.